اللہ کو معلوم تھا کہ یہ گودے رسول میں میں تو صاحبزادیاں بھیج رہا ہوں. اللہ کو معلوم تھا دو صاحبزادے دیئے اللہ نے بچپن میں ہی لے لی. لیکن اللہ کو معلوم تھا ایک قاسم لے رہا ہوں ایک اور قاسم دوں گا. اللہ کو معلوم تھا بتوں کی سرزمین پہ یہ جو بت شکن میں نے آج پیدا کیے ان کو کاٹا جائے گا. ایک دفعہ پھر بتوں کی سرزمین میں میں پھر ایک قاسم پیدا کروں گا. ایک دفعہ پھر بتوں کی سرزمین پہ بت شکن پیدا کروں گا. کاٹ کے رکھ دوں گا ان بتوں کو.